بہت خوبصورت مشاعرہ ہوا. اندور میں ہمیشہ ہی اچھی محفلیں ہوتی ہیں. میں کافی عرصے سے اس شہر میں حاضر ہوتا آیا ہوں, لیکن جب بھی آیا ہوں تو ایسا ہی لگا کہ پہلی بار آیا ہوں, اس لیے کہ ہر بار داد دینے کا, شعر سننے کا نیا آہنگ اور نیا رنگ میں نے محسوس کیا. آج بھی یہ محفل الگ طرح کی محفل ہوئی, جس میں خوبصورت پھولوں کی شکل میں داد التحسین سے شعرا کے کلام کو نوازا گیا. بڑی خوبصورت بات یہ ہوئی کہ آج کی اس محفل میں, ایک تو اس کا نام مجھے بہت اچھا لگا, ادب کی محفل, جو جس کی ضرورت ہے. کبھی میں نے کہا تھا وہ کوئی شعر مشاعرے کے حوالے سے, عجیب ہم ہیں سبب کے بغیر چاہتے ہیں, عجیب ہم ہیں سبب کے بغیر چاہتے ہیں, تمہیں تمہاری طلب کے بغیر چاہتے ہیں, تمہیں تمہاری طلب کے بغیر چاہتے ہیں, نہیں ہے کھیل کوئی ان سے گفتگو کرنا, سخن وہ جنبش لب کے بغیر چاہتے ہیں, نہیں ہے کھیل کوئی ان سے گفتگو کرنا, سخن وہ جنبش لب کے بغیر چاہتے ہیں, جمی ہے گرد سیاست کی جن کے ذہنوں پر, جمی ہے گرد سیاست کی جن کے ذہنوں پر, مشاعرہ بھی ادب کے بغیر چاہتے ہیں. آج کا جو یہ مشاعرہ ہے, یہ محفل ادب واقعی ادب کی محفل ہوئی. جس شاعر نے جہاں جہاں جس طرح پڑھا آپ نے بھرپور انداز میں, کچھ لوگوں نے آپ کی محبتوں کا تھوڑا سا ناجائز فائدہ بھی اٹھایا تو وہ وائرل محسوس ہوا. ہاں, آج کی صدارت جو میرے سپرد کی گئی, میں خود کو اس لائق اس لیے نہیں سمجھتا کہ میں نے دیکھا ہے کہ صدر کو کتنا علم ہونا چاہیے اور صدر کی کیا کیا وقار ہوتا ہے. تو وہ ایک آنکھوں کے سامنے منظر گزر جاتے ہیں, زندہ ہو جاتے ہیں جب ہم بزرگوں کے سامنے بیٹھ کے دوزانو ہو کے شعر ان کے شعر سنتے تھے بہت گردن جھکا کے, اور اپنے شعر ان کے حضور بہت ڈرتے ڈرتے اور ادب کے ساتھ پیش کرتے تھے. مجھے یہ سعادت بھی حاصل ہوئی کہ میں نے فراق گورکھپوری کے ساتھ بھی مشاعرہ پڑھا, یہ میری بڑی ایک اچیومنٹ کہہ لیجیے. اور مجھے یہ بھی فخر حاصل ہوا کہ گوپال داس نیرج جی کے ساتھ محفل میں بھی شریک ہوا اور تنہائی میں بھی شریک ہوا. ان کی بیڑیاں بھی میں نے پی, یہ بھی بتا دوں اکیلے میں, اور ان کے ساتھ شعر بھی شیئر کیے, ان کی شاعری کو کویتا کو بھی جیا اور اپنی کویتا سنا کے ان سے داد اور محبت بھی حاصل کی. بہرحال ایک طویل سفر ہے, لیکن اچھا لگتا ہے کہ جب ہم اپنے بزرگوں کو یاد کرتے ہیں, بزرگوں کو یاد کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنی شرافت کا ثبوت دیتے ہیں. تو آج آپ نے جس شرافت کا ثبوت دیا ہے ان کو یاد کرتے ہیں, وہ ایک بڑی بات ہے اور یہ تاریخ میں لکھی جانے والی بات ہے. ایک اشارے پہ ہے طے لوٹ کے جانا میرا, ایک اشارے پہ طے لوٹ کے جانا میرا. جب کوئی بزرگ جاتا ہے نا دنیا سے, تو اگر آپ غور فرمائیں تو تھوڑا سا کہیں ہم بھی مر جاتے ہیں, کیونکہ وہ جو چین ہے وہ چل رہی ہے آگے, کوئی گرتا ہے تو اس کے پیچھے والا گرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. تو اگر اس طرح سے غور کیا جائے تو کوئی میرا بزرگ جب یہاں سے جاتا ہے مجھے چھوڑ کے, تو اس کے ساتھ تھوڑا سا میں بھی چلا جاتا ہوں. ایک اشارے پہ ہے طے لوٹ کے جانا میرا, اس حقیقت کے سوا کیا ہے فسانہ میرا. اس حقیقت کے سوا کیا ہے فسانہ میرا, میری خواہش تو نہیں تھی کہ یہ دنیا مل جائے, میری خواہش تو نہیں تھی کہ یہ دنیا مل جائے, تیری مرضی سے ہوا ہے یہاں آنا میرا. میری خواہش تو نہیں تھی کہ یہ دنیا مل جائے, تیری مرضی سے ہوا ہے یہاں آنا میرا. میں نے کردار سجا رکھے ہیں دیواروں پر, کیا کہنا ہے, میں نے کردار سجا رکھے ہیں دیواروں پر, لوگ کہتے ہیں جسے آئینہ خانہ میرا. بہت اچھا. لوگ کہتے ہیں جسے
آئینہ خانہ میرا، میں نے کردار سجا رکھے ہیں دیواروں پر، لوگ کہتے ہیں جسے آئینہ خانہ میرا، ہے بزرگوں کی دعاؤں، ہے کرم اس کا، ہے کرم اس کا بزرگوں کی دعاؤں کے سبب، راتیں پرنور ہر ایک دن ہے سہانا میرا، ہے کرم اس کا بزرگوں کی دعاؤں کے سبب، راتیں پرنور ہر ایک دن ہے سہانا میرا، مجھ کو افسوس اگر ہے تو یہی ہے طاہر، میری ماں نے نہیں دیکھا یہ زمانہ میرا۔ اشارے رہتے لوٹ کے جانا میرا، بہت وقت ہو گیا، آپ لوگ بھی تھک گئے، ایگزاسٹ ہو گئے، اور میں بھی اس صدارت کے تجربے سے گزر کے کوئی زیادہ بہتر محسوس تو کر نہیں رہا، لیکن اللہ جو دن دکھائے وہ دیکھنا تو ہے۔ محفل ادب کا شکریہ بھی ادا کرنا چاہتا ہوں، اور آئندہ کے لیے احتیاط رکھنے کی بھی گزارش کرنا چاہتا ہوں۔ اب تین شعر سنانا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلے کچھ سب کچھ بہت اچھا پڑھا، سب نے اچھا پڑھا، شکیل اعظمی صاحب نے بھی بہت اچھی شاعری سنائی، اور آپ نے جی لگا کے سنا ان کو، اور انہوں نے بھی بڑے موڈ سے آج پڑھا۔ دیکھیے، مشاعرے میں مجھے جو 40-45 سال کا تجربہ ہے، اس میں ایک بات میں نے یہ محسوس کی ہے کہ مشاعرے میں کوئی ایک وقت آتا ہے، ایک ٹائم ہوتا ہے کہ جس وقت آپ کی سماعتیں بلندی پہ ہوتی ہیں، اس وقت شاعر اگر ڈھنگ کا شاعر کوئی لگا دیا جائے پڑھنے کے لیے آ جائے، تو وہ سمجھ لیجئے کہ بس وہ ختم ہو جاتا ہے وہ سلسلہ۔ تو آج یہ ہوا اور مشاعرہ تقریباً ختم سا ہوا، لیکن آپ ابھی بھی بیٹھے ہیں، تو یہ آپ کی محبتوں یا مجبوریوں کا جو کچھ بھی ہے معاملہ۔ محبتوں کو اب سنیے، تین شعر کے ساتھ محبتوں کو بڑی عاجزی سے خرچ کیا، محبتوں کو بڑی عاجزی سے خرچ کیا، محبتوں کو بڑی عاجزی سے خرچ کیا، خوشی تھی تیری تو خود کو خوشی سے خرچ کیا۔ محبتوں کو بڑی عاجزی سے خرچ کیا، خوشی تھی تیری تو خود کو خوشی سے خرچ کیا، یہ زندگی جو بہت مختصر ملی تھی مجھے، یہ زندگی جو بہت مختصر ملی تھی مجھے، سو میں نے بھی اسے دریا دلی سے خرچ کیا۔ یہ زندگی جو بہت مختصر ملی تھی مجھے، سو میں نے بھی اسے دریا دلی سے خرچ کیا۔ عرض کرتا ہوں کہ کمایا عشق میں جو غم، کمایا عشق میں جو غم، رکھا نہ پاس کبھی، بہت اچھا، بہت اچھا، کمایا عشق میں جو غم، رکھا نہ پاس کبھی، غزل کے شعر میں شائستگی سے خرچ کیا۔ بہت اچھا، بہت اچھا، کمایا عشق میں جو غم، رکھا نہ پاس کبھی، غزل کے شعر میں شائستگی سے خرچ کیا۔ تین شعر اور سن لیجئے ترنم سے، چونکہ میں ترنم سے پڑھتا ہوں، اور یہ طارق شاہین صاحب بیٹھے ہیں، مجھے ان کی جوانی، بلکہ جوانی کیا، وہ پہلوانی کا دور تھا ان کا ماشاء اللہ، تو وہ یاد آ رہا ہے، کافی عرصہ ہو گیا ان کو، اللہ سلامت رکھے۔ ہم جب دیکھتے ہیں اپنے بزرگوں کو تو تسلی رہتی ہے کہ ابھی یہ ہیں، تو ہم جو ہیں تھوڑا جوان محسوس کرتے ہیں۔ میں دعا کرتا ہوں کہ جو بزرگ ہیں ہمارے، چاہے وہ ہمارے گھروں میں ہوں یا محفلوں میں ہوں، ان کو اللہ تعدیر سلامت رکھے۔ کوئی آنسو جو کاغذ بھیگو جائے گا، کوئی آنسو جو کاغذ
भीगो जाएगा कोई आंसू जो कागज भीगो जाएगा मीर जैसा कोई शेर हो जाएगा मीर जैसा कोई शेर हो जाएगा कोई आंसू जो कागज भिगो जाएगा मीर जैसा कोई शेर हो जाएगा एक मिसरा हूँ मैं एक मिसरा हो तुम एक मिसरा हूँ मैं एक मिसरा हो तुम दोनों मिल जाए तो शेर हो जाएगा दोनों मिल जाए तो शेर हो जाएगा घर पहुँच कर खुशी तो मिलेगी मगर घर पहुँच कर खुशी तो मिलेगी मगर घर पहुँच कर खुशी तो मिलेगी मगर घर पहुँच कर सफर खत्म हो जाएगा घर पहुँच कर सफर वाह खत्म हो जाएगा वाह जो मिला उससे गुजारा ना हुआ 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 जो हमारा था जो हमारा था हमारा न हुआ हमारा न हुआ हम किसी और से मंसूब हुए बहुत अच्छा है हम किसी और से मंसूब हुए हम किसी और से मंसूब हुए हम किसी और से मंसूब हुए क्या ये नुकसान बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है वाह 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 क्या ये नुकसान तुम्हारा ना हुआ वाह वाह क्या ये नुकसान तुम्हारा ना हुआ बहुत हम किसी और से मंसूब हुए क्या ये नुकसान तुम्हारा ना हुआ तुम्हारा ना हुआ क्या कहना भाई क्या कहना वाह वाह जी हाँ वो कहाँ तक रुकते हैं उनको युद्ध पे भी जाना था कई मसले होते हैं अच्छा मैं साहब अब इस उम्र में जो मंजिलें हैं उसमें एक शेर ये भी इस तरह भी पढ़ सकता हूँ क्या ये नुकसान तुम्हारा ना हुआ बेतकल्लुफ भी वो बेतकल्लुफ भी वो हो सकते थे बेतकल्लुफ भी वो हो सकते थे
ہم سے ہی کوئی اشارہ نہ ہوا، ہم سے ہی کوئی اشارہ نہ ہوا۔ آخری شعر اس سلسلے کا سنیے۔ بہت سے ہمارے جو نوجوان لوگ ہیں ان کو خاص طور سے مبارکباد میں پیش اس لیے کرنا چاہتا ہوں کہ وہ غزل جس کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ اب دم توڑ رہی ہے، اس نوجوان نسل نے اس کو سنبھال لیا ہے، اور یہ آج کی جو محفل ہے اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ سلسلہ جاری رہے گا اور زندہ رہے گا۔ وہ وراثت جو بزرگوں سے ہمیں ملی تھی وہ نئی نسل الحمدللہ سنبھال لی، اس میں شکیل جمالی صاحب بھی ہیں، شکیل اعظمی صاحب بھی ہیں، مدن موہن دانش بھی ہیں، اور اپنا یہ اعظم شاگری بھی ہیں، وہ ہمارے دیپک جین بھی بیٹھے۔ تو یہ کسی آپ تو وہ لوگ ہیں جن کی وجہ سے غزل محفوظ ہے، آپ کا تو سلسلہ اور آپ کا تو موجود رہنا ضروری ہے۔ آپ کا خانوادہ اور شانوادہ دونوں نہیں، بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی بات۔ دونوں ایک دوسرے پہ مرتے رہے، کیا کہنا ہے بھائی، ہم سے ہی کوئی اشارہ نہ ہوا، دونوں ایک دوسرے پہ مرتے رہے، کوئی اللہ کو دونوں ایک دوسرے پہ مرتے رہے، کوئی اللہ کو پیارا، اللہ کو پیارا نہ، بہت اچھا، بہت اچھا، جو ہمارا تھا کیا ہمارا۔ بہت شکریہ آپ کی جانب سے، تمام سنائیے۔ اچھا میں آپ کی فرمائشوں کا احترام کرتا ہوں، لیکن میرا جی چاہتا ہے میں سناتا ہوں، میں سناؤں گا آپ کو، بیٹھیے۔ میرا جی یہ چاہتا ہے، مجھے اجازت دیں کہ ایک ہمارے جو ملک میں جو ایک ہمارا پہچان جس سے ہے وہ ہمارے سنسکار اور ہماری سنسکرتی ہے۔ میرا یہ اخلاقی فرض اور ادبی فریضہ ہے کہ میں تھوڑی دیر کے لیے اپنی نئی نسل تک ان چیزوں کی یاد دہانی کرا دوں جو ہمارے ساتھ اور ہمارے بزرگوں کے ساتھ ایک خوشبو کی طرح سفر کرتا ہوا جو معاشرہ آیا ہے، جو سنسکار آئے ہیں، وہ میں اپنی نئی نسل تک پہنچانے کی شاید تھوڑی بہت ذمہ داری محسوس کرتا ہوں۔ تو یہ دیش ہمارا ہے، ہمیں اس سے پیار ہے، اس کی خوشبو سے پیار ہے، اس کے سنسکاروں سے پیار ہے، اس کی سنسکرتی سے پیار ہے، اور یہی ہماری پہچان ہے۔ مجھے اجازت دیں تو میں ان دنوں ایک گیت پڑھ رہا ہوں جو اس طرف اشارہ کرتا ہے، تو اگر آپ سن لیں گے تو مجھے لگے گا کہ شاید میری محنت پہ سن لیں گے۔ جی، دن وہ بھی کیا تھے جب ہم اپنے دیش میں رہتے تھے، دن وہ بھی کیا تھے جب ہم اپنے دیش میں رہتے تھے، دن وہ بھی کیا تھے جب ہم اپنے دیش میں رہتے تھے، اپنی مٹی کی خوشبو کے، اپنی مٹی کی خوشبو کے پرویش میں رہتے تھے، دن وہ بھی کیا تھے جب ہم اپنے دیش میں رہتے تھے، دن وہ بھی کیا تھے جب ہم اپنے دیش میں رہتے تھے۔ دادی کی پہلی روٹی جو گائے کے نام کی ہوتی، دادی کی پہلی روٹی جو گائے کے نام کی ہوتی، اور انتم روٹی
लोटे उनकी खाता था गली का मोती और अंतिम लोटे उनकी खाता था गली का मोती दादी की पहली रोटी जो गायक नाम की होती और अंतिम रोटी उनकी खाता था गली का मोती नंदू भी ठीक समय पर दरवाजे पर आता था अपने हिस्से का खाना वो भी तो पा जाता था आंगन में दरवाजे पर बकरी पाली जाती थी चूटियों के बिल के अंदर शक्कर डाली जाती थी शक्कर डाली जाती थी हम बच्चे ये सब करने के आदेश व्रत थे दिल वो भी क्या थे जब हम अपने देश में रहते थे दिन वो भी क्या थे जब हम अपने देश में रहते थे वो घर का कच्चा आंगन और उस पर बरसता सावन वो घर का कच्चा आंगन और उस पर बरसता सावन हम भूल गए हैं जब से मिल गए आधुनिक साधन हम भूल गए हैं जब से मिल गए आधुनिक साधन एक मामूली सा बिछोना और छत पर जाकर सोना एक मामूली सा बिछोना और छत पर जाकर सोना किसी परी की कोई कहानी किसी जिन्न का जादू टोना किसी परी की कोई कहानी किसी जिन्न का जादू टोना दादी की कहानी वाले किरदारों में खो जाना दादी की कहानी वाले किरदारों में खो जाना और जाने कब चुप कैसे सुनते सुनते सो जाना सुनते सुनते सो जाना अब जाने आगे क्या होगा अब जाने देश में रहते थे दिन वो भी क्या थे जब हम अपने देश में रहते थे एक कागा काऊ काऊ वो कागा काऊ काऊ करके तो चला जाता था वो कागा काऊ काऊ करके तो चला जाता था मेहमान कोई आएगा ये बात बता जाता था मेहमान कोई आएगा ये बात बता जाता था वो कागा काओ काओ करके तो चला जाता था मेहमान कोई आएगा ये बात बता जाता था गाँव के सभी दरवाजे रातों को खुले रहते थे गाँव के सभी दरवाजे रातों को खुले रहते थे टूटी साइकिल थी लेकिन हम सब से जुड़े रहते थे हम सब से जुड़े रहते थे गाँव के सभी दरवाजे रातों को खुले रहते थे टूटी साइकिल थी लेकिन हम सब से जुड़े रहते थे हम सब से जुड़े रहते थे ये सच है हम लोगों के ये सच है हम लोगों के ये सच है हम लोगों के उन दिनों में घर कच्चे थे ये सच है हम लोगों के उन दिनों में घर कच्चे थे
گھر تو کچے تھے لیکن رشتے سارے سچے سچ ہے ہم لوگوں کے ان دنوں میں گھر کچے تھے گھر تو کچے تھے لیکن رشتے سارے سچے تھے رشتے سارے سچے تھے سنت اور سادھو سنت اور سادھو سنسد میں نہیں رشکیش میں رہتے اپنی مٹی کی خوشبو کے پرویش میں رہتے تھے دن وہ بھی کیا تھے جب ہم اپنے دیش میں رہتے تھے اپنے دیش میں رہتے تھے اپنے بہت شکریہ بہت شکریہ دوستوں میں ستیش شرما صاحب کی طرح کروں گا گیت مائی والے گیت کی یہ انتظامیہ کے کچھ لوگ ہیں جو فرمائش کر رہے ہیں اور میرے خیال سے سنا دیجیے ان کی مائی والا گیت جو ہے نہیں دیکھیے میں زیادہ زحمت بھی نہیں ڈالنا چاہتا آپ لوگوں کو بھی بہت خوبصورت چلیے تو آپ کو بہت خوبصورت میں سناتا ہوں لیکن میں گزارش یہ ضرور کرتا ہوں جب یہ گیت سناتا ہوں کہ اس گیت کا ایک ایک حرف سچ پر آدھارت ہے اور اس جذبے پر آدھارت ہے جو سچا جذبہ ہوتا ہے اس میں کہیں سے کوئی غزل والا معاملہ جھوٹ کا یا مبالغے کا نہیں ہے تو اس کو میں سناتا ہوں تو اس کی عزت خود بھی کرتا ہوں سناتے وقت اور چاہتا ہوں جو لوگ سن رہے ہیں وہ بھی اسی احترام کے ساتھ سنیں جو اس کا حق ہے امبر کی یہ اونچائی امبر کی یہ اونچائی امبر کی یہ اونچائی دھرتی کی یہ گہرائی تیرے من میں ہے سمائی کیا کہنا امبر کی یہ اونچائی دھرتی تیرے من میں ہے سمائی مائی او مائی تیرا من امرت کا پیالا یہی کعبہ یہی شوالا تیری ممتا جیون دائی کیا کہنا ہے یوں کھیلوں آنکھ چوری جی چاہے تیرے ساتھ رہوں میں بن کے تیرا جولی تیرے ہاتھ نہ چھپ جاؤں یوں کھیلوں آنکھ چوری یوں کھیلوں آنکھ چوری پریوں کی کہانی سنا کے کوئی میٹھی لوری گا کے کرے سفر سکھ گئے بہت اچھا تیرا من امرت کا پیالا یہی کعبہ یہی شوالا تیری ممتا جیون گئے سنسار کے تانے بانے سے گھبراتا ہے من میرا سنسار کے تانے بانے سے گھبراتا ہے من میرا گھبراتا ہے من میرا ان جھوٹے رشتے ناتوں میں بس پیار ہے سچا تیرا بہت اچھا سنسار کے تانے
ان جھوٹے رشتے ناطے بس پیار ہے سچا تیرا بس پیار ہے سچا تیرا سب دکھ سکھ میں ڈھل جائے تیری باہیں جو مل جائے مل جائے مجھے خدا میں نے جیسے عرض کیا تھا کہ وہ جب تک ہوتی ہے اس کی قدر نہیں کرتے ہم, لیکن جب وہ چلی جاتی ہے تب احساس ہوتا ہے کہ کتنا ناقابل تلافی نقصان ہو گیا. پھر ڈھونڈتے رہیے, ذاتی سا تجربہ میرا جو ہے وہ میں پیش کر رہا ہوں اس بند میں, ہو سکتا ہے میرے ساتھ کہیں آپ بھی اس کو شیئر کر لیں. تیرا من امرت کا پیالہ یہی کعبہ یہی شیوالہ تیری ممتا جیون دائی مائی. واہ, کوئی ضروری بات نہ ہوگی تو آپ بھی شریک ہو جائیں مشاعرے کا, آپ بھی دم توڑتا ہوا وقت ہے اور میں بھی دم ہی توڑ رہا ہوں. سمجھ یہ گیت جب میں پڑھتا ہوں تو مجھے بخدا اندر سے کچھ عجیب سا لگتا ہے. ایک صورت ہے, ایک مورت ہے, ایک چہرہ ہے جو محفل میں بیٹھی ہوئی کسی بھی خاتون کا چہرہ دیکھتا ہوں تو مجھے اس میں سے وہ چہرہ ابھرتا ہوا نظر آتا ہے. تو جیسے میں نے کہا کہ سچا سچا معاملہ ہے, اس میں ذرا سی بھی کہیں کمپرومائز نہیں کر پاتا ہوں. جاڑے کی ٹھنڈی راتوں میں, جاڑے کی ٹھنڈی راتوں میں جب دیر سے میں گھر آؤں, جاڑے کی ٹھنڈی راتوں میں جب دیر سے میں گھر آؤں, جب دیر سے میں گھر آؤں, ہلکی سی دستک پر اپنی تجھے جاگتا ہوا پاؤں. جاڑے کی ٹھنڈی راتوں میں جب دیر سے میں گھر آؤں, ہلکی سی دستک پر اپنی تجھے جاگتا ہوا میں پاؤں, تجھے جاگتا ہوا میں پاؤں, سردی سے ٹھٹرتی جائے ٹھنڈا بستر اپنائے, مجھے دے کے گرم رضائے. تیرا من امرت کا پیالہ یہی کعبہ یہی شیوالہ تیری ممتا جیون دائی مائی. آخری بات اس گیت کا, ایک حسرت رہ جاتی ہے کہ کہیں سے پھر آ جائے وہ مل جائے جس کے سائے کے, جس کے سائے جس کی آنچل کی چھاؤں میں بے فکری کی زندگی گزرتی تھی. وہ حسرت جو ہے وہ ہمارے اندر جو بچہ ہے وہ زندگی بھر رہتا ہے, رشتے میں کچھ بھی بن جائے, عمر میں کتنے ہی بڑے ہو جائیں, اسی کا کچھ یہ ہے احساس. پھر کوئی شرارت ہو مجھ سے ناراض کروں پھر تجھ کو, میرے ساتھ جی لیجیے اس کو. پھر کوئی شرارت ہو مجھ سے ناراض کروں پھر تجھ کو, پھر کوئی شرارت ہو مجھ سے ناراض کروں پھر تجھ کو, پھر گال پہ تب مار کے تو سینے سے لگا لے مجھ کو. پھر کوئی شرارت ہو مجھ سے ناراض کروں پھر تجھ کو, پھر گال پہ تب مار کے تو سینے سے لگا لے مجھ کو, سینے سے لگا لے مجھ کو, بچپن کی پیاس بجھا دے اپنے ہاتھوں سے کھلا دے پلو میں بندی مٹھائی.
तेरी ममता जीवन दाई माई।